محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استقبال ہے آپ کا ایم بی نیوز کے اسٹوڈیو میں، اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم بی نیوز کی فٹافٹ خبریں. بنگلور میں ہوئے تشدد میں ملوث افراد کے خلاف کی جائے سخت کارروائی. جنتا دل کے صدر دیوے گوڑا اور ڈی کے شیو کمار نے حکومت سے کیا مطالبہ. سوشل میڈیا پر کیے گئے پوسٹ کے بعد پیش آئے تشدد کی مجسٹریٹ جانچ کا کرناٹک حکومت نے دیا حکم، فسادیوں سے کی جائے گی نقصان کی بھرپائی. توہین آمیز پوسٹ اور پولیس کی غفلت کی وجہ سے پھیلی بدمنی. ایس ڈی پی آئی کے ریاستی جنرل سیکرٹری عبدالحنان سمیت ڈی کے شیو کمار کا بیان. بنگلور تشدد کو لے کر پولیس نے درج کیا ہے اب تک 3 ایف آئی آر. گستاخ رسول نوین کے خلاف ایک تو تشدد بھڑکانے کے الزام میں درج کی گئی ہیں 2 ایف آئی آر. کیرلا میں سخت بارش کے نتیجے میں چٹان کھسکنے کی وجہ سے ہلاکتوں میں مسلسل ہو رہا اضافہ. کل مزید 3 لاشیں برآمد ہونے کے بعد مہلوکین کی تعداد ہوئی 55. لاپتہ لوگوں کی تلاش اب بھی ہے جاری. کورونا کی سب سے پہلی ویکسین تیار کرنے کا روس نے کیا دعویٰ. امریکہ نے کہا روس کی تیار کردہ کورونا ویکسین ہے مشکوک و غیر محفوظ. سابق وزیر اعلیٰ سدارامیہ کی کورونا رپورٹ آئی نیگیٹو، آج اسپتال سے مل سکتی ہے چھٹی. 4 اگست کو اسپتال میں ہوئے تھے داخل. بھومی پوجن کے موقع پر موجود رہے پجاری نرتیا گوپال داس پائے گئے کورونا پوزیٹیو، اسٹیج پر مودی اور یوگی کے ساتھ بھی تھے شریک. بیرون ممالک سے بنگلور لوٹنے والوں کے لیے جاری کی گئی نئی گائیڈ لائن. ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد ایکٹیو سم کے ساتھ موبائل ڈیٹا کو قرار دیا گیا ہے لازمی. آروگیہ سیتو، کوارنٹین واچ اور اپت مترا نامی ایپس موبائل میں رکھنا ہوگا ضروری. ایپس کے ذریعے 14 دن ہوم کوارنٹائن پر رکھی جائے گی نگرانی. سعودی عرب سے پاکستان کو لگا سخت جھٹکا. سعودی نے پیٹرول کی فراہمی کے ساتھ قرض دینے سے بھی کیا انکار. کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی سرخیوں کے ساتھ. ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.